अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पावर शो। मैं हूं हुदा शाह और मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं डॉक्टर हसनैन जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है? वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, आज पावर शो में हम जिन पॉइंट्स पे डिस्कशन करने लगे हैं, कुछ पॉलिटिकल डिस्कशन होगी और पॉलिटिकल डिस्कशन में राना सनाउल्लाह को आज इंसदाद मुनशियात अदालत ने बरी कर दिया है। इस पे हम बात करेंगे, कमेंट्स लेंगे अपने एनालिस्ट से भी और डॉक्टर साहब से भी। नवाज शरीफ साहब की एक वीडियो वायरल हो रही है, उसमें उनका क्या कहना था उस पर भी डिस्कशन करेंगे। और अब से कुछ देर पहले वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उस पर भी डिस्कशन करेंगे। आज एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के हवाले से हम डिस्कशन करेंगे और कल की तरह आज भी मईशत, पाकिस्तान की मईशत जो है उस पर बहस करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की मईशत के हवाले से डॉक्टर साहब, क्योंकि कल भी हम चूँकि इस पर बात कर रहे थे। कल एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे जहन में आया और मैं आज वो पूछना चाहती हूँ कि हम बाहर के सरमायाकारी पे बात करते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान का जो बिज़नेस है वो ग्रो करता है, लेकिन कुछ अरसे से जो बाहर के सरमायाकार हैं उनका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो शेक हो गया है। बाहर से बिज़नेस नहीं मिल रहा, सरमायाकारी नहीं आ रही है। इसकी वजह क्या है और किस तरह दोबारा से उनका कॉन्फिडेंस जो है उसको वापस हासिल किया जाए? अच्छा, देखिए, आपको बिजनेस इंडेक्स के बाद आपको ये बात बड़ी क्लियर होगी कि हम पाकिस्तान के अंदर पैसा नहीं बना रहे, यानी सेल्फ जनरेटिंग नहीं है, और सारा का सारा इन्हिसार हमारा IMF पे है, बाकी चीज़ों के ऊपर है, वर्ल्ड बैंक के ऊपर है, लैंडिंग एजेंसीज के ऊपर है, फाइनेंशियल एड्स के ऊपर है। तो इस तरीके से ज़र मुबादला के जो ज़खायर आपके पास रह गए वो 6.7 बिलियन के हैं। इसी तरीके से टोटल जो गैर मुल्की कर्जा आपने उतारना है वो आपका तकरीबन $33 बिलियन का है, और आपको इस टाइम पे मुल्क चलाने के लिए 30 से 32 आपको बिलियन डॉलर चाहिए। सैलाबी नुकसान आपका $30 बिलियन का है। तो ये बताइए कि आप इतने बड़े ग्रिडलॉक के अंदर फंसे हुए, तो ये मामलात इसी तरीके के हैं कि हमें प्लानिंग की बहुत खास जरूरत है। सो आप जिस तरीके से मैंने आपको बताया, तो बेहतर ये है कि हम जो है रिसेंट टाइम में आप देख रहे हैं कि सऊदी अरब ने हमें आपको तकरीबन जो अभी पैकेज का इम्कान है वो $4.2 बिलियन का है। इसी तरीके से जो है वो चीन से भी कुछ आपको सरमाया मिलेगा, लेकिन जो अभी आपके पास एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरफ से आया, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक की तरफ से, वो आपको आया तकरीबन 50 मिलियन का। सो अब ये कुल मिलाकर के जो आपको मिला, लेकिन ये हाईएस्ट रेट है, यानी 4 से 9 जो अभी डॉक्टर नजीब खाकान से भी पूछेंगे कि एक तो कर्ज है हमारे पर, कर्ज के बाद जो है हमारे पास जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट्स हमें मिल रहे हैं, और हमारे पास जो कर्जा दे रहे हैं उनका भी हमारे पे कॉन्फिडेंस नहीं है। इसी तरीके से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए तो बहुत बड़ा हमें चाहिए। अब इस पैटर्न को बेहतर करने के लिए हमें तो खास तौर पे सियासी पेचीदगी को दूर करना पड़ेगा। जब तक वो दूर नहीं करेंगे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, और अगर वो ठीक होती है तो सरहदों की हिफाजत जरूरी है। तो ये दोनों मिलाकर के हमें जो है वो काफी खास मेजर्स लेने पड़ेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, डॉक्टर नजीब खाकान साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। डॉक्टर नजीब खाकान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मईशत के बारे में हम बात कर रहे हैं और पाकिस्तान की मईशत के बारे में कहा जा रहा है कि वो शायद जल्द ही डिफॉल्ट का शिकार हो सकती है। सबसे पहले इस पे आप कमेंट दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन पब्लिक टीवी। देखें, सबसे पहले हमें ये समझना है कि डिफॉल्ट से क्या मतलब। जब लोग कहते हैं कि कोई मुल्क डिफॉल्ट कर रहा है, तो इससे मतलब ये है कि वो अपनी कोई पेमेंट या कोई अपनी डेट पेमेंट या अपनी कोई ऑब्लिगेशन वो नहीं पूरी कर पा रहा। अभी हमने 1.2 बिलियन डॉलर की जो हमारी सकूक बॉन्ड की पेमेंट थी वो की है, और बहुत से लोग इस पे घबरा रहे थे, बट मैंने हमेशा मेंटेन किया है कि पाकिस्तान ये पेमेंट कर लेगा, और पाकिस्तान ने ये पेमेंट कर ली थी। इमिनेंट थ्रेट ऑफ डिफॉल्ट तो कोई नहीं है, पर जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे ना, प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान का जो परसेप्शन ऑफ डिफॉल्ट है वो बहुत बढ़ा हुआ है। इससे ये मतलब है कि आपके ज़र मुबादला के ज़खायर 6.7 बिलियन डॉलर के हैं। इसको यूं समझिए कि आपकी जो इंपोर्ट है वो उसका कवर होना चाहिए 3 माह का, यानी कि अगर आपकी 5.5 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट है तो आपके पास 16 अरब डॉलर के होने चाहिए, वो आपके पास सिर्फ 6.7 बिलियन डॉलर की। आपने इस पूरे साल में आपको अपनी डेट में वापस करने हैं पैसे तकरीबन 22 से 23 अरब डॉलर। अब ये आपने रकम जमा भी करनी है, फ्रेंडली कंट्री से भी लेनी है, रोल ओवर से मतलब है कि अगर सऊदी अरेबिया का कोई 3 बिलियन ड्यू था तो उसको आपने कहना है कि हम नहीं वापस कर सकते। फिर आपने अपनी जो मल्टीलैटरल यानी कि वर्ल्ड बैंक, ADB, AIIB, IDB, इनसे पैसे लेने हैं।
سو یہ آپ کا پرسپشن ہے کہ یہ بھی جمع کرنا مشکل ہوگا, اور اس میں آپ نے کچھ ایف ڈی آئی بھی رکھی ہوئی ہے, وہ $2 ارب کی ہے. $2 ارب کی ایف ڈی آئی آنا بھی مشکل لگ رہی ہے, اس لیے کہ پہلے کچھ ماہ جو آپ نے ڈیٹا دیکھا ہے اس میں ایف ڈی آئی بہت گراوٹ کا شکار ہے. اچھا سر, اگر اجازت دیں تو ایک سوال کرتا ہوں کہ جیسے رول اوورز اور ڈپازٹس تو ہمیں سمجھ آ گئے, رول اوورز کو آسانی کے ساتھ بھی ہمارے آڈینس کو بتائیے کہ رول اوورز تو ہم ہر جگہ سے لے رہے ہیں, لیکن ہماری ڈپینڈنسی ان اینی کیس جو ہے وہ فائنینشیل ایڈز پر ہے اور ہماری لائبلٹیز بڑھتی جا رہی ہیں, تو اس کے درمیان میں ہماری بریدنگ سپیس جو فائنینشیل بریدنگ سپیس ہے وہ کیسے کریٹ کی جا سکتی ہے؟ تو رول اوور سے تو مطلب جو ہے وہ یوں ہے کہ آپ نے $3 ارب سعودی عربیہ کا رول اوور لیا, آپ نے یو اے ای کا لینا ہے, ایک $4 ارب سیف ڈپازٹ چائنا کا ہے, اس کا بھی رول اوور لینا ہے. سو یہ رول اوور تو بہت ضروری ہیں اور ان ملکوں نے ہمیں سپورٹ کرنا ہے. آپ نے یو اے ای, آپ نے سعودیہ کا بھی اسٹیٹمنٹ سنا کہ وہ کر دیں گے. سو 4.2 ارب کا, جی بالکل, اور ایک نئے پیسے کی بھی بات ان سے ہو رہی ہے, بیکاز آئی ایم ایف ڈیلے ہو رہا ہے تو آپ کی ڈپینڈنسی یہ ہے کہ آپ کی فرینڈلی کنٹریز آپ کو یہ پیسے دیں. اگر تو آپ نے یہ وقت گزارنا ہے 2023 جون تک, یہ جو مالیاتی سال ہے, اور کوئی چوٹ نہیں لینی. چوٹ سے میرا مطلب ہے جس طرح کا لفظ آپ نے صحیح یوز کیا کہ ڈیفالٹ نہ ہو, آپ کوئی ڈیٹ پیمنٹ پہ اپنی آبلیگیشن پوری نہ کر سکیں, یا آپ کی جیسے اب ایل سیز کھلنے کی تکلیف آ رہی ہے اس میں سے نکلیں, تو یہ رقم جمع کرنا آپ کا فرسٹ آرڈر آف بزنس ہے. اس سے آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ آبویسلی قرضہ بھی بڑھے گا اور آپ کی ڈیپینڈنسی انہی پہ رہے گی. اچھا سر, ایک اور بات یہ کہ جب ہم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کرتے ہیں تو ٹیکنیکلی ابھی جو ہے, جو ابھی کرنٹلی ابھی آج کل جو حالات حاضرہ کے مطابق ہے, وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو رہا ہے, لیکن اس کی ریزن بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ امپورٹ جب ہو ہی نہیں رہی, یعنی پوری دنیا سے ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہماری اپنی پرچیزنگ پاور جو ہے وہ کم ہو چکی ہے, تو جب ہماری امپورٹس بھی کم ہوگی اور ایکسپورٹس آف کورس ہماری کافی زیادہ نیچے چلتی جا رہی ہے, تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی ہمارا کم ہو جائے گا, اس میں کوئی کمال کی بات تو ہے نہیں. سو یہ تو ٹیکنیکلٹیز ہیں. یہ بتائیے کہ ہمارا کیونکہ ایکسپورٹس کا جو پورا کا پورا اگر آپ سپین دیکھیے وہ مکمل طور پہ کمزور ہوتا جا رہا ہے, اور جو امپورٹس ہیں, ہم لگژری امپورٹس کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کو سلیکٹڈ جو لگژری آئٹمس کی طرف جایا جائے, یہ کوئی حل تو نہیں ہوگا. اور حل ایک اور بھی پیش کیا جاتا ہے کہ 6 بجے دکانیں بند کر دی جائیں, فلاں کر دیا جائے, بڑے بڑے گاڑیوں کے اوپر بند کر دیا جائے, تو پھر ٹیکس کہاں سے آئیں گے؟ تو ایکویلٹی کے ساتھ ساتھ جتنے لوگ بڑے بزنسز کے ہیں بڑا ٹیکس دیں گے, چھوٹے بزنسز ہیں تو چھوٹا ٹیکس دیں گے, لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بزنس ہو رہا ہو, بزنس ہی تو نہیں ہو رہا. اب یہ بتائیے کہ سر ایکسپورٹ ہو نہیں رہی, امپورٹ کے قابل ہم رہے نہیں, سو اس سچویشن کے اندر آپ کو کس طرح دیکھتے ہیں, اور اگلے آنے والے وقت میں پچھلی گورنمنٹ اور اگلی گورنمنٹ جو ابھی ہے ان دونوں کا تقابلی جائزہ بھی دے دیجئے. سو آپ نے ایک بہت ہی کمپریہنسو جائزہ بھی پیش کیا اور کمپریہنسو سوال بھی پوچھا. سو اس کو میں اس طرح لیتا ہوں کہ اگر ہم یہ طے کر لیں کہ ہم نے یہ $32 ارب اکٹھے کرنے ہیں تاکہ چوٹ نہ لگے, پر اب اس سے آگے آپ نے قدم رکھا کہ پھر کرنا کیا ہے. دیکھیں کرنا تو 3 چیزیں ہیں. آپ نے جو پہلی چیز کا ذکر کیا وہ یہ ہے کہ آپ نے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لینی ہے, اور اس کو لینے کا طریقہ جو ہے وہ ایک تو بالکل آپ نے بھی ذکر کیا کہ ایک سیکیورٹی کا کمفرٹ ہو, ایک میکرو سٹیبلٹی ہو, یعنی کہ آپ کے جو میکرو نمبرز ہیں وہ ٹھیک ہوں, آپ کی انفلیشن کنٹرولڈ ہو, یہ سب چیزیں ہوں. پر اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ بیچنے کے لیے بھی تو سامنے رکھیں نا. میرے خیال میں 2 RLNG کے پلانٹس ہیں آپ کے, یہ قطر اور سعودی عربیہ دونوں انٹرسٹڈ رہے ہیں. سو ایف ٹی آئی جو ہم آف کورس بٹ اٹس بین ڈیلیڈ سر, یہ تو لیٹ ہو گئے, ہم تو کافی زیادہ لیٹ ہو گئے, رشیا سے تیل لینے میں بھی ہم کافی لیٹ ہو گئے. آپ فرمائیے گا سر. تو یہ ایک ایف ڈی آئی جو ہے یہ نمبر 2 آفٹر $32 جمع کرنے کے ایف ڈی آئی بڑھانے کے لیے 2 RLNG پلانٹس, ایک سوئی کمپنی, یہ ہمیں ایم کر لینا چاہیے کہ اگلے 6 ماہ میں ہم نے ان کو ڈائیویسٹ کرنا ہے, اس سے خاطر خواہ رقم بھی آ جائے گی. تیسری چیز جو ہے وہ آف کورس پیسے جمع کرنے کے لیے وہی ہے ایکسپورٹس, اور ایکسپورٹس میں آف کورس جو امپورٹس کو کم کرنے کی کوشش کریں وہ صرف آبویسلی جو ایسی امپورٹس ہیں جو نان اسینشل ہیں, چاہے وہ لگژری آئٹمز ہوں, چاہے وہ لگژری گاڑیاں ہوں, پر اسپیئر پارٹس کی ایل سیز کو روکنا یا کاٹن کو سلو ڈاؤن کرنا وہ آپ کی ایکسپورٹس کو ہیلپ نہیں کر رہی.
اور اس کے اس کا مطلب سر یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک نے تو بہتر ریفارم کیا، لیکن آپ کے پرائیویٹ کمرشل بینکس کا جو ہے وہ ریفارم بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ ایک تو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز کو قرضہ جات نہیں دیتے اور ہائر انٹرسٹ ریٹ دیتے ہیں، اور بڑے بزنسز جو یعنی میڈیم سائز بڑے بزنسز جو ہیں ان کو بھی جو ہے وہ قرضہ جات فوری طور پہ نہیں مل رہے، تو ان کو بھی بہتر ہونے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں آپ نے جب بھی پاکستان میں ہیلپ کی ہے اکانومی کی انڈسٹریلائزیشن کرنے کے لیے، تو چاہے آپ وہ دیکھیں جو ٹرف جو ایک پروگرام تھا جس میں 1% پہ 10 سال پہ قرضہ دیا گیا، سارا قرضہ لارج سکیل مینوفیکچرنگ کو چلا گیا۔ آپ کی جو ایس ایم ای سیکٹر ہے اس میں مطلب 99% آپ کی جو انٹیٹیز ہیں وہ ایس ایم ایز کہلاتی ہیں، اور جو قرضہ ہے وہ 6 سے 7% جاتا ہے۔ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ آپ کو کانسنٹریٹ انہی پہ کرنا ہے اور انہی کو کسی طرح دنیا سے جوڑنا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ جو ایکسپورٹ ہے وہ کنیکٹیوٹی کی اچھا سر خاقان صاحب، آپ سے کیونکہ اب ہماری دوستی بھی بہت ہے اور ہم سوالات بھی آپ سے زیادہ کرتے ہیں، تو یہ بتائیے کہ معیشت کا سب سے بڑا سبجیکٹ تو سمجھ آ گیا کہ فائنینشیل ایڈز، ادھر ایک فائنینشیل ایڈز ہیں اور دوسرا ہمارے پاس لائبلٹی، ہم نے بہت سارا جو ہے نا قرض دینے ہیں۔ اچھا ابھی ملک کو چلانے کے لیے 32 ارب روپے تو چاہیے، ادھر سیلاب کو جو ہے وہ ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے ہمیں 32 ارب چاہیے۔ اچھا اب یہ بتائیے کہ دوسری طرف جو ہے وہ حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ سستا خام تیل، سستا پیٹرول، سستا ڈیزل اور ایل این جی کے اوپر بات شروع ہے۔ آلریڈی ہم 8 مہینے لیٹ ہیں، لیکن اس کے اوپر آپ مجھے بتائیے کہ جو کمپیریٹیو ویو مل رہا ہے اس میں 35,000 کروڑ ہندوستانی روپے سے زیادہ کی بچت انہوں نے کی ہے، 35,000 کروڑ ہندوستانی روپیز جو انہوں نے سستا تیل آلریڈی لے لیا۔ سری لنکا جو شدید اقتصادی بحران سے دوچار ہے، اس نے بھی روس سے رعایتی جو ہے تیل سستے ترین نرخوں کے اوپر لے لیا۔ سر یہ سارا کا سارا جو آپ ایکسپینس دیکھ رہے ہیں، تو ہمیں تو چاہیے سستا ترین تیل۔ کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارا میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ جس طریقے سے پچھلی گورنمنٹ کا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم بات طے کر کے آئے، وہاں پہ ہو بھی گئے اور اسی دوران جو ہے وہ جنگ بھی شروع ہو گئی۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ چاہتے کیا تھے ہم سے، لیکن اب ہم سے اس وقت بھی ڈیل نہیں بنی، ابھی بھی ہم 8 مہینے لیٹ ہیں۔ تو فرمائیے گا کہ کیا یہ بات درست ہے کہ ان کے ساتھ بات طے ہو رہی ہے، کیونکہ ہندوستان کی بھی ہو گئی، سری لنکا کی بھی ہو گئی، اور 35,000 کروڑ ہندوستانی روپے کی بچت ہوئی، تو ہمیں سستا تیل کیوں نہیں ملا سر اب تک؟ تو ایک تو یہ سمجھیں کہ اس وقت اگر ہم برینٹ کی قیمت سے کمپیئر کریں تو $20 سے $25 کم ہے قیمت جو رشین جو یورال کہلاتا ہے، جو کروڈ دنیا میں اس وقت بک رہا ہے، یہ ہماری ریفائنریز میں یوز ہو سکتا ہے۔ سو ایک تو یہ اچھی بات ہے، سو دیٹس دا فرسٹ اسٹیپ۔ پہلے تو یہی نہیں طے ہو رہا تھا کہ کیا ہم یوز بھی کر سکتے ہیں، بٹ یس وی کین، سو ہم اس سے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس وقت $55-60 کی قیمت ہے دنیا میں۔ 60 کا کیپ آپ کو پتا ہے G7 اور آسٹریلیا نے لگایا ہے کہ جی آپ $60 سے اوپر نہیں بیچ سکتے۔ یہ دنیا میں بھی جو ٹریڈ ہو رہا ہے 55 اور 60 پہ ٹریڈ ہو رہا ہے، سو لیٹس ہوپ کہ 55 اور $60 پہ، بٹ حکومت کی بات تو ضرور ہوئی ہے، بٹ اگین 20 جنوری لیکن $8 پہ بات ہوئی ہے سر، $30 پہ بات ہوئی ہے۔ دیکھیں قیمت کا بھی تعین نہیں ہوا، کوانٹٹی کا بھی تعین نہیں ہوا، شپس ہر ماہ کے آئیں گے اس کا بھی تعین نہیں ہوا، کیونکہ رشیا کے ساتھ ہمارے صرف یہی مسئلہ نہیں چل رہا، 2-3 اور مسائل چل رہے ہیں۔ اچھا میں اسی پہ ایک اور بات بھی کر دوں سر، 22 سے تقریباً 25 دن سب کم از کم اور 35 سے 40 دن جو میکسیمم ٹائم لگے گا ہمارا ٹوٹل سپلائی چین کا، یعنی لاجسٹک کا۔ ایک تو یہ، اور دوسرا یہ ہے کہ انٹرنل انالیسس کے مطابق جو مجھے رپورٹس ملی ہیں کہ ہماری ریفائنریز بھی اس قابل نہیں ہے کہ ان کو جو تیل ہیں وہ ہمارا ریفائن بھی کر دیں۔ کیا ہمیں اس پوری ڈیل کے اندر پھر کل ملا کر کے بھی 2-3 مہینے تو یہ لگ جائیں گے، پھر جب کاسٹ دوبارہ پوری دنیا کے اندر بڑھے گی تو پرائس پھر ہماری تیل کی بڑھ جائے گی، تو سستا لے کر بھی پھر مہنگا بیچیں گے۔ obviously اب دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، ایک ہمارا بیوروکریٹک سٹائل آف ڈوئنگ بزنس ہے، ہم ہر چیز میں obviously ایک اتنا فاسٹ پیس کام نہیں کر سکتے جو ہمیں کرنا چاہیے، یہ ڈیبیٹ تو آپ کی درست ہے، بٹ کوشش یہی کریں کہ ہمیں اب سیو کیا کرنا ہے۔ جیسے ہم امپورٹس پہ قدغن لگا رہے ہیں، اسی طرح ہم تیل کو اگر سستا لیں گے تو اتنے ہی امپورٹ ڈالرز بچیں گے۔ اب آپ کے سامنے ایک فگر رکھتا ہوں کہ $24 ارب کی پیٹرولیم اور انرجی کی امپورٹ ہوئی تھی پچھلے سال،
कोशिश यही है कि इसमें से जितना शेव ऑफ कर लिया जाए, लेट्स से कि हमें $500 मिलियन की भी बचत होती है अगले 12 महीने में, $1 बिलियन की भी होती है, अगर हम 30%, और ये 30% का फिगर जो है ये यहीं से आ रहा है कि जब क्रूड की कीमत 80 है और वो 55-60 का बिक रहा है तो वो 30% का डिस्काउंट बनता है. सो लेट्स होप कि वी आर एबल टू डू सो. इसके साथ साथ एक और चीज याद रखिए कि बात हम LNG स्पॉट की भी कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास 3 से 4 कार्गोज की गुंजाइश है, इंटरनेशनल मार्केट से हमें नहीं मिल रही. अगर ये भी गुफ्तगू आगे बढ़ती है तो अच्छी बात है. तीसरी बात, हमने रशिया से एक नॉर्थ साउथ पाइपलाइन भी बनानी है सर, उसकी भी बात आगे बढ़ाएं, ये भी 3-4 साल से पेंडिंग हुई. अच्छा, इसी के ऊपर मैं एक और, हाँ, ये LNG के ऊपर आपने बहुत अच्छी बात की. ये मामला जो है ये चल रहा था और इसकी LNG की जो एक्सपोर्ट की सलाहियत थी वो तकरीबन उसके ऊपर 2025 तक इन्होंने बात चलाई थी. 2025 तक से ये मामला चल जाना था और इससे पहले अभी तक ये बात नहीं चली. LNG का मामला ये है कि ईरान को दरमियान में डालना पड़ेगा और फिर यूक्रेन या उज्बेकिस्तान के थ्रू वो जो है वो गैस पाइपलाइन आएगी. आपको लगता है कि 2025 तक ये सारा का सारा मंसूबा बन जाएगा? क्योंकि अब तक हमारी किसी भी हुकूमत जो भी आती है वो नए सिरे से नए मुआहदे की बात करती है, लेकिन मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग और बाय द पॉलिसी हमारे पास कुछ नहीं होता. तो 2025 सिर्फ और सिर्फ अवामी बात है, सियासी बात है कि 2025 तक ये गैस पाइपलाइन बनाने के काबिल हैं? आई नीड योर मतलब बिल्कुल सही सच्चा किस्म का एनालिसिस सर. देखिए, आई वरी अ लॉट अबाउट आवर गैस. Why do I worry a lot about gas? 2014, 15, 16 में जब मैं गैस का फिगर IMF को देता था तो मैं हमेशा ये कहता था कि पाकिस्तान के पास 4000 MMCFD गैस पाकिस्तान में बनती है, यानी कि हमारी प्रोडक्शन है. इस वक्त वो फिगर 3000 के करीब आ गया है. हमने हर साल 8 से 10% लोकल गैस का हमारा लॉस हो रहा है. इस गैस को पूरा करने के लिए हमने LNG के टर्मिनल लगाए, उसकी स्पॉट बाइंग में भी अभी 3-4 कार्गोज की गुंजाइश है, सो पूरा करना है. गैस पाइपलाइन भी लगानी है. ये सब काम करने हैं. ये सब काम मैं कहता हूं कि जो बड़े काम, अच्छा, ये बड़े काम तो सर करने के हैं, मुझे तो बिल्कुल नजर नहीं आ रहा. फिलहाल उन्होंने डॉक्टर मुसद्दक ने बात की और हम उनसे कोशिश करेंगे कि हम देखें कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, उनसे साइनिंग हो गई है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हो गई है, तो कौम को दिखा दें कि ये बात हो गई है, वरना हर दफा सियासी जमातें आएंगी और दिखाती जाएंगी. सर, अब ये बताइए, एक आखिरी सवाल आपसे करता हूं. आप सर, डीजल गैस तो हो गया, उसके अलावा 5,80,000 मेट्रिक टन गंदम रियायती नरखों पर मुहैया करने पर एग्री किया गया था. अच्छा, अब ये वाली गंदम भी लेट हो रही है और इसके बाद हमें फिर आटा महंगा मिलेगा. इसके ऊपर मुझे बता दीजिए कि ब्यूरोक्रेटिक ग्लिच है क्या? हम क्यों गंदम लेट लेना चाहते हैं? एक दफा, पिछली दफा जो है वो जमशेद साहब थे, उन्होंने कहा कि हमने गंदम बहुत ज्यादा की है और हमें इस दफा डबल हुई है, लेकिन हमें कम दोबारा से इंपोर्ट इसलिए करवानी पड़ रही है क्योंकि हमने अफगानिस्तान को भी तो मदद करनी है. यानी हमारे पास खुद गंदम है नहीं और हम अफगानिस्तान को मदद करने जा रहे हैं. तो ये मुझे बताइए कि इसके दरमियान में कार्टेल है, तरीकाकार है, ब्यूरोक्रेटिक मसला है या कोई कॉस्ट एफिशिएंट ग्लिच है? फरमाइएगा. असल मसला तो यह है कि हमें अपने एग्रीकल्चर को ठीक करना है और जो हमारी लोकल प्रोडक्टिविटी है उसको बेहतर करना है. देखिए, असल कलीदी मसला जो है वो पाकिस्तान का ये है कि हमारा जो प्रोडक्टिविटी है, यानी कि पैदावारी सलाहियत है, वो बहुत कम है. जब मैं टन्स पर हेक्टर देखता हूं कंपेयर टू द वर्ल्ड, तो असल मसला तो यूं आ रहा है. अब उसके बाद आप ये करते हैं कि उसको पूरा करने के लिए वीट भी इंपोर्ट करते हैं, कॉटन भी इंपोर्ट करते हैं, एडिबल ऑयल भी इंपोर्ट करते हैं, दालें भी इंपोर्ट करते हैं. सो अपनी पैदावारी सलाहियत को ठीक कीजिए, ये तो है सही मशवरा. अब जब तक ये नहीं करते तो आप इंपोर्ट कर रहे हैं, और ऑब्वियसली वो चाहे आप रशिया से करें, चाहे आप यूक्रेन से करें, जहां पे ये चीजें अवेलेबल हैं, उसके लिए आपको अपना डॉलर खर्च करना पड़ते हैं. तो उसके लिए भी कोशिश ये होती है कि जहां सस्ती से सस्ती ये चीज अवेलेबल हो. अच्छा सर, लास्ट आखिरी, बिल्कुल आखिरी सवाल, इस हुकूमत का आप मैनेजेरियल जो स्टैंस है वो पिछली हुकूमत से बेहतर देखते हैं? देखें, ये एक ऐसा काम है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान को अपनी मैनेजरियल सलाहियत बहुत बढ़ानी है. और मैं सिर्फ हुकूमत के लेवल या पॉलिटिकल लीडरशिप की बात नहीं कर रहा. असल मसला पाकिस्तान का कॉम्पिटेंस है और ये स्पेसिफिक एरियाज हैं. हर हुकूमत को ये अंडरस्टैंड करना है. एनर्जी, फाइनेंस, बजटिंग, प्राइवेटाइजेशन, इन्वेस्टमेंट, ये प्रोफेशनल एरियाज हैं. आपको निकलना पड़ेगा इस सेटअप से, जिस एक नॉर्मल जनरलिस्ट के सेटअप से, और आपको बहुत ही प्रोफेशनल
مینجمنٹ لانی پڑے گی اگر آپ نے ان ایریاز کو بہتر کرنا ہے. بالکل. اینڈ دیٹ از سم تھنگ آئی اسٹل سی ناٹ ہیپننگ ان پاکستان. ٹھیک ہے ڈاکٹر نجیب خاقان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ. مزید بھی ڈسکشن کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اور سیاسی منظر نامے سے کچھ خبر شامل کر لیتے ہیں. رانا ثناء اللہ کی بریت کی درخواست منظور کر کے انسداد منشیات عدالت نے آج ان کو بری کر دیا ہے. دوسری جانب نواز شریف صاحب کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان, سابق وزیر اعظم عمران خان اپنے منطقی انجام تک پہنچنے والے ہیں. اور اسی حوالے سے ہمیں سینئر اینالسٹ افتخار احمد صاحب نے جوائن کیا ہے. افتخار صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا 2 سال تک رانا ثناء اللہ کا کیس چلتا رہا ہے اور ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے آج ان کو بری کر دیا گیا ہے, تو سیاسی کیس تھا. سب سے پہلے میں اس میں آپ کا کمنٹ لینا چاہوں گی. صاف ظاہر ہے اگر کیس میں کچھ حقیقت ہوتی تو بری تو نہ ہوتے نا, اور بڑا خطرناک کیس تھا, اس پہ ان کو سزائے موت بھی ہو سکتی تھی. تو سر دوسری جانب نواز شریف صاحب کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور عمران خان صاحب کے جیل جانے کی وہ بات کر رہے ہیں کہ منطقی انجام تک پہنچ جائے گا, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کی جانب سے کوئی لائحہ عمل اختیار کیا جائے گا یا خان صاحب کے اگینسٹ کوئی اور کیسز سامنے آنے والے ہیں؟ کسی کو بھی آئین کے خلاف جیل میں نہیں جانا چاہیے, قانون کے خلاف جیل میں نہیں جانا چاہیے. اگر عمران خان کے خلاف پروسیکیوشن کے پاس اسٹرانگ کیس ہے تو تب اس کی بنیاد پر انہیں سزا ہو سکتی ہے یا انہیں جیل بھیجا جا سکتا ہے. اس سے کم پر میں بھی اتفاق نہیں کروں گا, اور ہم نے نتیجہ بھگت لیا ہے کہ آصف زرداری اور نواز شریف کے سارے خاندان کو سال ہر سال ذلیل کیا گیا, انہیں بدنام کیا گیا, اور پروسیکیوشن سالوں کے بعد بھی ان کے خلاف کچھ ثابت نہیں کر سکی. تو یہ حق میں نہیں دوں گا کسی بھی ایسی کمزور پروسیکیوشن کو جو اپنے مقدمے کو ثابت نہ کر سکے. اگر عمران خان کے خلاف سالڈ کیسز ہیں تب ٹھیک, اور اگر سالڈ کیسز نہیں ہیں تو بالکل ایسی کوشش ایک اور حماقت ہوگی. اچھا افتخار صاحب, دیکھنے میں آتا ہے کہ جتنے بھی سیاستدان ہیں وہ ایک دوسرے پہ الزام تراشی سے باز نہیں آ رہے ہیں. پروف کوئی بھی اپنا الزام کر نہیں سکتا اور الزامات پہ الزامات لگتے جا رہے ہیں. تو یہ الزامات کا جو سلسلہ ہے کب ختم ہوگا؟ کب ہمارے سیاستدان اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے؟ جب پاکستان کا میڈیا اس معاملے سے جان چھڑا لے گا اور پاکستان کے عوام کے جو حقیقی مسائل ہیں ان پہ گفتگو کرنی شروع کر دے گا تو آپ کو ایسی کہانیاں کہ روز آپ کو ملتی یہ نہیں ملیں گی. کیونکہ سارا دن میڈیا, خواہ ٹی وی ہے, خواہ سوشل میڈیا ہے, خواہ اخبارات ہیں, وہ انہی کہانیوں سے بھرے ہوئے ہیں. تو یہ بات جب آپ 100 مرتبہ ایک چیز کو کہیں گے تو کچھ لوگ تو اس کو سچ سمجھنے کی کوشش کریں گے. اور یہ ایک سازش ہے سیاستدانوں کے خلاف کہ یہی چور ہیں, یہی بدماش ہیں, یہی لٹیرے ہیں, باقی تو سب ٹھیک ٹھاک ہیں, باقی تمام ادارے بہت اچھے ہیں, بہت نیکوکار ہیں اور بہت اچھے سے کام کر رہے ہیں, صرف برے ہیں تو یہی لوگ ہیں. اس میں میڈیا کا سب سے بڑا قصور ہے, میں سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے افتخار صاحب, ہم نے دیکھا آپ بھی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم اپنی معیشت کی بھی بات کریں تو معاشی استحکام بھی تبھی آئے گا جب سیاسی استحکام آئے گا. تو یہ چیزیں تو ڈسکس کرنی پڑیں گی نا. معاشی استحکام کے بارے میں مجھے کوئی ایسا پروگرام بتائیں جس میں بتایا گیا ہو کہ معاشی استحکام آئے گا کیسے, اور کس اخبار کی لیڈ سٹوری ہے کہ معاشی استحکام ایسے آئے گا. اور 6 بجے سے لے کے رات 12 بجے تک ٹیلی ویژن کے جتنے پروگرام ہوتے ہیں ان میں سے کون سا پروگرام ہے جو صرف معاشی استحکام کو بہتر کرنے کے لیے جس میں ڈیبیٹ ہو رہی ہو؟ ہم تو ٹرائی کر رہے ہیں. میں ایک آدھے کی بات نہیں کر رہا. I'm not talking about you. I'm not talking about A, B, C, D. میں بالکل مکمل سب لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرا رہا ہوں. میں کسی کے درمیان فرق محسوس نہیں کرتا. مجھے کوئی ایسا پروگرام بتائیں جس میں یہ طے ہوا ہو کہ جو گندم ہے ہم نے باہر سے نہیں خریدنی, اور اگر باہر سے نہیں خریدنی تو پاکستان میں گندم کو زیادہ پیدا کیسے کرنا ہے, اگر زیادہ پیدا کرنا ہے تو اس کی پر ایکڑ ایلڈ بڑھانے کا کیا طریقہ کار ہے, کوئی نئے سیڈ لانے ہیں, کھاد کو سستا کرنا ہے, پانی کو بہتر کرنا ہے. یہ ساری چیزیں ایک پالیسی کے تحت ہوتی ہیں نا. ہمارے ملک میں تو کوئی پالیسی کسی چیز کی ہے ہی نہیں. ایک جنرلائز بات کرتے ہیں
کہ جناب اقتصادیات تباہ ہو گئی, ہم بینک کرپٹ ہونے والے ہیں, ہم دیوالیہ ہونے والے ہیں. نہ کسی کو یہ پتا دیوالیہ کیسے ہوتا ہے ملک, اس کی وہ کن وجوہات کی بنا پہ ہوتا ہے, یہ کوئی بات نہیں کرے گا. ایک لفظ سیکھ لیا اور اس کو چلا جا رہے ہیں, تو ایسے تو چیزیں نہیں چلیں گے نا. افتخار صاحب, اگر میں یہی سوال آپ سے کروں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ دیوالیہ کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, معیشت کو کیسے سٹیبل کیا جا سکتا ہے, کیا لاہے عمل گورنمنٹ کی جانب سے اپنانا چاہیے؟ گورنمنٹ نہیں ہے اس میں انوالو, اس میں تمام ادارے انوالو ہیں. مثلا جو لوگ ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہیں ہمارے, کیا وہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ جو دالیں ہم بازار سے خرید رہے ہیں اور باہر سے منگوا رہے ہیں, کیا وہ دالیں یہاں پہ پاکستان میں پیدا نہیں ہو سکتی؟ اور اگر پیدا ہو سکتی ہیں تو کیا ان کی فی ایکڑ جو پیداوار وہ نہیں بڑھائی جا سکتی؟ اور اگر بڑھائی جا سکتی ہے تو اس پہ کوششیں جو ہو رہی ہیں وہ کاشتکار کے علم میں ہیں یا نہیں ہے؟ آپ کسی سبجیکٹ کو لے لیں, دالوں کی قیمتوں پر کنٹرول بھی تو کرنا ہی ہے, نہیں کرنا. اب ہمارا جو ایڈیبل آئل ہے جس سے گھی بنتا ہے, اس کے رقبے میں کیا اضافہ ہوا پچھلے سالوں میں؟ اگر اضافہ نہیں ہو رہا تو اس کی وجوہات کیا ہیں, اور اگر اضافہ کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے؟ یہ ہے ڈبیٹ جو اس ملک میں ہونی چاہیے. لیکن افتخار صاحب, ڈاکٹر حسنین جاوید ہے, آپ سوال کی اجازت ہے سر؟ جی ہاں بالکل, کیوں نہیں, آپ پروگرام ہے جو مرضی کیجیے آپ. سر ڈومیسٹک فائنینشیل سٹرکچر کے بارے میں آپ نے بالکل صحیح گفتگو فرمائی, اور امپورٹ بل اور جو آپ کے جو ایکسپورٹس کا نہ ہونا, یہ سارا سبجیکٹ آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. سر سیاسی سوال پہ آپ کی تھوڑی سی رائے لینا چاہوں گا. فرمائیے گا کہ چودھری پرویز الہی سر کیا عمران خان کی سیاست میں رکاوٹ بن گئے ہیں, اور کیا بیک ڈور چینل سے بات چلتے چلتے اب اوپنلی کسی نہ کسی نتیجے پہ پہنچنا چاہتے ہیں؟ کیا عمران خان پاپولیرٹی کے باوجود تھوڑے کمزور نظر آ رہے ہیں سر؟ پہلی بات تو ہے یہ لفظ پاپولیرٹی آپ نے استعمال کیا, میں نے نہیں کیا سر. دوسری بات ہے کہ کسی سیاستدان کو کبھی بھی کمزور نہیں سمجھنا چاہیے جب تک انتخابات نہ ہوں اور جب تک آخری ووٹ کاؤنٹ نہ ہو جائے. ٹھیک. اچھا افتخار صاحب, چونکہ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ہم معیشت کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرتے ہیں, یا اس سے ہم کسی کے بارے میں بات نہیں کرتے, ہم کسانوں کے بارے میں بات نہیں کرتے, ہم مزدوروں کے مسائل کے بارے میں بات نہیں کرتے, ہم نوجوانوں کے بارے میں بات نہیں کرتے, ہم صرف ایک بات کرتے ہیں صبح سے لے کے شام تک سیاست پر. لیکن افتخار صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ سیاست دانوں نے ایک دوسرے پہ الزامات کی بوچھار کر کے ایک دوسرے کو کنفیوز کیا ہوا ہے؟ میں نے اس کا جواب آپ کو دے دیا. 1100 لوگ پاکستان کی تباہی کی وجہ نہیں ہیں, they are not responsible. لیکن آپ کو صرف یہ 1100 لوگوں کے خلاف ان کو بھی ایک دوسرے کے خلاف بھڑکانے کا جو منصوبہ 11-12 سال سے چل رہا ہے, اور خود ساری کی ساری خرابی کی وجہ ان کو بتایا جا رہا ہے. اچھا سر, سیاست پہ اگر سوال نہیں کرتے تو اسی طریقے سے بتائیے گا کہ جیسے مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں اب آنے کے بعد کہ یہ سلطنت اشرافیہ اور 1% لوگ یعنی 570 لوگ ہی حکمران رہیں گے اور وہی سب کچھ کھائیں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. پہلے 22 خاندان اس ملک کو لوٹ رہے تھے, اب ان کی تعداد کو 1.5 لاکھ ہوگی. سر تو یہ کارٹلائزیشن کیسے ختم ہوگی, اور یہ سیاست کے ساتھ اگر اس کا معاملہ عمل دخل ختم نہیں ہوگا تو یہ نظام کیسے ہوگا؟ کارٹلائزیشن اس کا ختم ہوگی جب سیاسی پارٹیوں میں لوگ شرکت کریں گے, سیاسی پارٹیوں کی ممبرشپ لیں گے, اور ان سیاسی پارٹیوں کے پاس اس کارٹلائزیشن کے خلاف کوئی کلیئر کٹ پروگرام ہوگا جو مجھ سے شیئر کریں گی کہ جناب ہم اس کارٹلائزیشن کو اس طرح ختم کریں گے کہ گنے کی پیداوار میں گنے کی یہ پیداواری قیمت ہے, اس کو مل پہ لے جانے کے اتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں, مل کے رستے میں اس کی شوگر کانٹینٹ اتنا کم ہو جاتا ہے, جب اس سے شوگر نکالی جاتی ہے تو اس کے اوپر کاسٹ اتنی آتی ہے, اتنا ان کو کمیشن کی اجازت ہوگی اور یہ ریٹ ہوگا. سر اگلے سال میں آپ کو یا چند مہینے میں آپ کو الیکشن نظر آ رہے ہیں سر؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. الیکشن تو جو بھی لکھا ہوا ہے کانسٹیٹیوشن کے مطابق میں تو ان کو سپورٹ کرتا ہوں. تو آپ کے مطابق جو ہے وہ پرفارمنس جو ہے اس ٹائم پر سب سے بڑا چانس جس بھی حکومت کے پاس ہے اپنی پرفارمنس دکھانے کا, اور جو آپ نے معاشی طور پر سٹرکچرنگ بتائی ہے اس کے اوپر غور کرنے کا. اس وقت پرفارمنس دکھانے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جب آپ کھڑے ہیں یہاں سے گرے نہ نیچے, بس یہ دعا کریں اسی کو سسٹین کر جائیں اور تھوڑی سی اپنا بہتری کر لیں. اگر دنیا میں پیٹرول سستا ہوتا ہے تو اس کا کوئی فائدہ اٹھا لیں. پرفارمنس کی کوئی توقع کرنی میں سمجھتا ہوں ایسے یہ خواب ہو سکتا ہے, حقیقت نہیں ہو سکتی. اچھا سر, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک عجیب و غریب سا سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے ڈاکٹر مصدق نے کہا, اسی طریقے سے پچھلی دفعہ بھی روس کی بات ہوئی,
रशिया से उस वक्त में तेल की बात हो रही थी, कोई मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग नहीं था, कोई स्ट्रक्चर नहीं था, कोई मामला नहीं हुआ, लेकिन तेल की बात की गई। इधर उज़्बेकिस्तान या अज़रबैजान के रास्ते से अफ़गानिस्तान से आपकी गैस पाइपलाइन यानी LNG का आना था। तो क्या ये 2025 तक मुमकिन नज़र आता है, या हमेशा ये इसी पे सियासत होती रहेगी? और क्या सस्ते तेल की ख़रीदारी में कोई भी हुकूमत इंटरेस्टेड है? देखिए, सबसे पहले तो है कि अब अमेरिका के दबाव की वजह से जो पाइपलाइन बिल्कुल ईरान के ने लाके पाकिस्तान की सरहद पे खड़ी कर दी है, जो वहाँ से मुल्तान के रास्ते जानी थी आगे, पहले आप उसको तो मुकम्मल कर लें ना। एग्जैक्टली। वो तो कोई ऐसा मुआहदा नहीं है कि जो नामुमकिन नजर आए। बाकी जो दूसरे मुआहदों की आप बात कर रहे हैं, जिस पाइपलाइन की आप ख्वाब देख रहे हैं और सोच कर रहे हैं, जो रूस से निकलते हुए अफगानिस्तान से निकलते हुए किधर आएगी, वो एक और चीज़ है। जब होगी तो देखी जाएगी। जो गलती बुनियादी तौर पे की है, जब कतर से खरीदा जा सकती थी LNG, नहीं खरीदी गई, फिर कोविड आया, उसमें और सस्ती हुई, नहीं खरीदी गई। अब जबकि रूस और के मुखालिफ एक जंग जारी है, उसमें उसकी प्राइसेस इतनी बढ़ गई हैं कि दुनिया ने अपनी अपनी परचेजेस मुकम्मल कर ली। ये हमारी अपनी गलती है, हम अकेले नहीं, बहुत सारे ममालिक ने ये गलती की है। पाइपलाइन बिल्कुल आ सकती है रूस से, और जो ईरान की पाइपलाइन है इसको इस्तेमाल करने की कोशिश करें। ठीक है। इफ्तिखार अहमद साहब सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शार साहब आपके वक्त का। और डॉक्टर साहब, हमारे अगले गेस्ट ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, लेकिन उन तक पहुंचने से पहले मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी, क्योंकि हम बात कर रहे हैं पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की और फिर मईशत के हवाले से भी। तो क्या ये मुल्क जो है ऐसा ही चलता रहेगा जैसे पिछले 75 सालों से चल रहा है? देखें, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जिस तरीके से आप खलफशार देख रहे हैं, पहले एक हार्ड लाइन ली खान साहब ने कि जो है वो बैकडोर मुलाकात नहीं होगी, लेकिन अब उनको ये समझ आ गई कि अब ये अगर मामलात इस तरह नहीं चलेंगे तो एक साल इन एनी केस जो है वो मईशत इसके अहल नहीं है। और कोई भी ऐसे इदारे नहीं हैं, और जो बाकी भी इदारे हैं, ब्यूरोक्रेटिक इदारे हैं, मामलात के इदारे हैं, वो भी ये चाहते हैं कि अगर सियासत के ऊपर दोबारा इलेक्शन करवाने के ऊपर इतना बड़ा खर्चा है कि आपकी सोच है, इतनी तो हम है नहीं। हम कर्जों के अंदर पिसे हुए लोग, सैलाब ज़दा लोग, और 32 अरब उसके चाहिए, बाकी 32 अरब उसके चाहिए, और 32 अरब ही हमें प्लानिंग डिवीजन के लिए चाहिए। सो ये हालात हमारे हैं नहीं। तो इन सारे हालात के बावजूद आप एक साल का इलेक्शन, अगर आप एक साल में दोबारा इलेक्शन और फिर इलेक्शन और फिर इलेक्शन, मैं किसी भी सूरत में इलेक्शन के कायल इस एक साल में तो नहीं, लेकिन अगले भी आना है, तो अगर आपको यही पार्लिमानी निज़ाम रखना है तो 5 साल के अंदर इतनी फ्लक्चुएशन ना रखें, इतना ज़्यादा डिस्टेबलाइज पॉलिटिक्स ना रखें। और अगर करना चाहते हैं तो हमें परफॉर्मेंस के ऊपर रखना है, हमें स्ट्रक्चरिंग करनी है और हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी है। और अगर ये नहीं हुई तो कुछ नहीं होगा। खान साहब अभी स्टेप बैक हो गए, और जिस तरीके से आपको खबरें भी आ रही हैं कि बैकडोर चैनल से बात अब जो है वो फ्रंट पर आ गई है, और कोई मामला तय होंगे। हमें ज्वाइन किया है मियां इमरान मसूद साहब ने। बहुत शुक्रिया मियां इमरान मसूद साहब, रहनुमा काफिले हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर हसनैन हमारे साथ मौजूद हैं। हसनैन साहब, अगर आप सवाल करना चाहें तो। सर, ये आप सिर्फ काफिली के रहनुमा नहीं है सर, हमारे भी रहनुमा है। सवाल की इजाजत है? जी डॉक्टर साहब। अच्छा सर, ये कहा जाता था चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं वो सियासत में रुकावट बन गए खान साहब के लिए, लेकिन उन्होंने मुसलसल ये कहा कि जैसे ही खान साहब कहेंगे असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। और कहा यह जा रहा है कि KP के अंदर भी जो थोड़ी सी मुतज़ब्ज़बियत है या कन्फ्यूजन है, वो भी इसी वजह से है कि पंजाब जो है वो क्लियर नहीं हो रहा, चुनाचे KP भी क्लियर नहीं हो रहा। तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे सर? क्या जो हर्डल है वो क्या परवेज इलाही साहब है? जबकि उन्होंने तो कहा कि मैं 1 सेकंड में ही जैसे ही खान साहब कहेंगे असम्बलियाँ तहलील कर दूंगा। फरमाइए। जी बिल्कुल, चौधरी परवेज इलाही साहब ने उसी वक्त जब खान साहब ने ऐलान किया था तो यही कहा कि हम जो है वो हम उसी वक्त तोड़ देंगे। देखिए, अभी असूली फैसला ये हो गया हुआ है कि असम्बलियाँ तोड़ देनी है। अब देखना ये है कि टाइमिंग क्या होगी, और उसमें चौधरी परवेज इलाही साहब का अपना एक मौक़िफ़ है, अपना एक तजुर्बा है। और देखना ये है कि आगे नेशनल असम्बली में इतने ज़्यादा इस्तीफे हुए तो उससे तो डेमोक्रेसी जो है चलती रही, असम्बली भी चलती रही। किसी के पास इतनी मॉरल करेज नहीं थी कि कोई इस्तीफा दे देता हुकूमत वाला बंदा। तो अब ये है कि ये देखना है कि अगर आप असम्बलियाँ तोड़ते हैं और जो है उसका क्या इफेक्ट आता है, फेडरल गवर्नमेंट जो है वो क्या इस पे रिस्पॉन्ड कैसे करती है। फिर यहाँ पे प्रोजेक्ट शुरू हुए हैं
आई थिंक सर अगली दलील के तौर पे आपसे यही से एक सवाल करता हूँ, एक आपकी अपनी जाती राय के मुताबिक फरमाइएगा कि आपकी जाती राय के मुताबिक फरमाइएगा कि आपको लगता है कि इस टाइम पर जो माशी सूरत हाल है और जिस तरीके से दिगर गू हालात हैं और सारा का सारा निज़ाम जियो स्ट्रेटेजिकली और जियो पोलिटिकली जो मामलात ख़राब हैं, उस हालात के अंदर हमें मुतहम्मिल हैं एक नए इलेक्शन में जाने के लिए? देखिए, ये तो जो इमरान खान साहब और हमारी जमात तो यही कह रही है कि मईशत खराब है, इलेक्शन करवा दो और नया मैंडेट आ जाएगा, हालात बेहतर हो जाएंगे, लोगों का कॉन्फिडेंस बहाल हो जाएगा, फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आनी शुरू हो जाएगी, बिकॉज स्टेबिलिटी आ जाएगी। तो उसमें अब मकसद कहने का है कि इलेक्शन अगर नहीं आते तो क्या मईशत ठीक हो जाएगी, और इसलिए कि लोगों को एतबार नहीं है, लोगों को इनके आने पे एतबार नहीं है जिस तरीके से ये लोग आए हैं, ये हुकूमत वाले। तो इस पे ये है कि बिल्कुल मईशत पे अगर आप मुझसे पूछे तो इससे बड़ी और तो कोई प्रायोरिटी है ही कोई नहीं, लिहाजा मईशत पे फोकस देना बहुत जरूरी है। इमरान साहब की लाइन जो है वो डिस्कनेक्ट। अच्छा डॉक्टर साहब, इमरान साहब चूँकि बात कर रहे थे, मैं आपसे आगे सवाल करना चाहूँगी इसी हवाले से कि जो पॉलिटिकल सिनेरियो चल रहा है, आपको क्या लगता है खान साहब की पॉपुलैरिटी में कमी आई है? और द थिंग इज़ के जो हुकूमत है या पीडीएम की जानिब से उनको बार बार कहा जा रहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए रेडी हैं। कुछ दिन पहले पीटीआई की जानिब से ये कहा गया कि जी मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठने को हम तैयार हैं, लेकिन उसके अगले ही दिन खान साहब ने कहा कि नहीं, मैंने ऐसी बात नहीं की है, गलत समझा गया है। तो आपको लगता है कि खान साहब को मुज़ाकरात की टेबल पे आना चाहिए मुल्क के लिए, आवाम के लिए? देखिए, मैं मईशत को सियासत से ऊपर समझता हूँ, पहले तो राय ये है, और मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि कुछ अरसे के लिए इलेक्शन को भूल जाना चाहिए। लेकिन अगर आप लोग जो है वो सियासत ही खेलना चाहते हैं, तो अगर सियासत के अंदर मैं अपने आप को सियासत के बूट्स में डाल के देखूँ तो आप ये समझ लें कि सियासी तौर पे पॉपुलैरिटी ही सब कुछ नहीं है। तो इसमें कोई शक है नहीं कि 95% भी क्लीन स्वीप कर सकते हैं, 87% भी कर सकते हैं, 90% भी कर सकते हैं। खान साहब पॉलिटिकली जो जिसको कहते हैं पॉपुलर होना, वो बहुत अच्छे हैं। लेकिन माशी तौर के ऊपर यही हालात जो अब हम फेस कर रहे हैं, क्या उनके दौर में ना होते, ये इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता था। मुमकिन है कि हम इससे भी नीचे होते। तो क्योंकि ये मामला बिल्कुल ठीक है कि 4 साल के अंदर जो है वो ट्रेजेक्ट्री अगर बनती तो अपवर्ड ट्रेजेक्ट्री हमें अब भी मिल जाती, लेकिन ट्रेजेक्ट्री वो नहीं मिल रही। लेकिन अब सवाल ये है कि जैसे अयाज सादिक साहब ने कहा कि वो जो है विन विन सिचुएशन, उन्होंने कहा कि अगर पीडीएम और जो पीटीआई है, ये अगर किसी न किसी मामलात में आते हैं और डेडलॉक को ख़त्म करते हैं और कोई बैकडोर चैनल नहीं, अब फ्रंट डोर चैनल के साथ ही कोई तय कर लेते हैं बात कि कब होंगे इलेक्शन और कब होगी बनेगी हुकूमत, उस वक्त तक एक दूसरे को चैन से काम कर लेने देना चाहिए। अगर ये बात है तो मेरे मुताबिक ये विन विन सिचुएशन ठीक है, ताकि खान साहब भी उतना ही टाइम लें, ताकि शेडो मिनिस्ट्रीज तैयार हों, सही लोग तैयार हों, उनके जो इलेक्टेबल्स भी अगर लेने तो उसके साथ टेक्नोक्रेटिक सेटअप के साथ लें, मेरिटोक्रेटिक सेटअप के साथ लें, वो स्ट्रक्चर लोग जिनको काम आता है, यानी वापडा के अंदर वापडा का काम करेगा, खजाना के अंदर खजाना का काम करेगा। अगर खजाना के अंदर एक आदमी को साइंस का काम आता हो तो वो कैसे काम करेगा? अगर दूसरे किसी मैं अगर आपको सीएनसी मशीन के ऊपर जो है वो किसी आर्टिस्ट को लगा दें, तो एक मशीन के अंदर प्लम्बिंग के अंदर जो है वो आर्टिस्ट कैसे काम करेगा? सो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारी सियासत में ये है कि हम टॉप मिनिस्ट्रीज जो फंक्शनल स्ट्रक्चरल मिनिस्ट्रीज हैं उनके अंदर और तरह के लोगों को लगा देते हैं। एक आदमी जिसको ज़राअत का पता ही नहीं उसके अंदर ज़राअत को लगा देते हैं। तो इस टाइम के लिए खान साहब बाय कर लें टाइम, और इसके अंदर बेहतरीन तरीके से अपनी शैडो मिनिस्ट्रीज तैयार करें। सियासतदान अपनी गलतियों से सीखें और काम करें। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। और डॉक्टर हसनैन साहब, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाक की रिपोर्ट आई है और जिसके मुताबिक उन्होंने 4 पॉइंट्स दिए हैं, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, कुछ इदारों के नाम जो सबसे ज़्यादा करप्ट है। उनमें पहला नंबर है पुलिस का, दूसरा नंबर है टेंडरिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग का, तीसरे नंबर पे पाकिस्तान की जुडिशरी है, कॉन्ट्रैक्टिंग मतलब ठेकेदारी, जी, तीसरे नंबर पे जुडिशरी और चौथे नंबर पे एजुकेशन है, ठीक है, राइट। इसके अलावा एनसीपीएस 2022 की भी लिस्ट आई है जिसमें जितने भी करप्शन से रिलेटेड उनको डील करने वाले इदारे हैं, उन्होंने कहा है हमें इन पे कॉन्फिडेंस नहीं है। मेरा सवाल ये है कि सारे के सारे इदारे ही करप्ट हैं, कोई इदारा रह गया जिसमें करप्शन ना हो, इसकी वजह क्या है और फिर हम सोल्यूशन कैसे ढूंढें?
ہاں اب دیکھیں آپ کی سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی اس طرف سے ٹی آئی پی اور این سی پی ایس پرسیپشن انڈیکس کی طرف سے پرسیپشن یہ ہے کہ وہ اب لوگوں کی رائے کیا ہے پاکستان کے اندر. اب سب سے پہلے اس سروے کے اوپر میں اس کی اسٹرینتھ پہ دیکھنا چاہوں گا کہ کیا یہ سروے جو ہے وہ لاجیکل ہے, کیا یہ پاکستان کا لوکل ہے یا پوری دنیا نے یہ سروے کیا. اچھا, پاکستان کی طرف سے جو سروے ہوا اس کے اندر سب سے ویک اکاؤنٹیبلٹی جو بنائی گئی ہے وہ تقریباً 51.9% دی گئی ہے. پھر دوسرا بتایا کہ یہ جو سیاسی لوگوں کی جو گریڈ ہے عام طور پہ اور پورے عوام کے اندر جو گریڈ لیول ہے یعنی لالچ کا لیول جو ہے وہ 29.3% ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ لو سیلریز کی وجہ سے کم تنخواہوں کی وجہ سے جو کرپشن آتی ہے وہ 18.8% ہے. تو اب یہ آپ کے سامنے ہے. میں کسی کو بھی نہیں کہرانا چاہتا اگر کرپشن ہے تو پوری قوم اس کے اندر ہے, اور اگر کرپشن نہیں ہے تو چند ادارے تو ہے نہیں. تو اس طریقے سے اگر آپ نیب کو بھی اس کے اندر دیکھتے ہیں اور پرسیپشن یہ بن رہی ہے کہ نیب بھی ہے تو یہ پاکستانیوں کا پرسیپشن ہے, کوئی انٹرنیشنل پرسیپشن نہیں ہے. تو پاکستان کے اندر اکاؤنٹیبلٹی تو ہونی چاہیے. اکاؤنٹیبلٹی کا ادارہ ہی نہیں رہے گا تو اکاؤنٹیبلٹی کرے گا کون؟ اور پھر بعد میں کیسز کلیئر ہو جائیں وہ معاملہ الگ ہے. ابھی ہمارے ساتھ کیونکہ سید جاوید حسن صاحب ہیں, میرے سے بہت زیادہ اچھی رائے رکھتے ہیں اس کے بارے میں, فرمائیے گا سر. تو یہ سر کیا حالات بنتے ہیں آپ کے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو آپ کا ٹی آئی پی آیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کا اور نیشنل کرپشن پرسیپشن سروے جو ہے, اس کے مطابق سر آپ کو جو لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو بی سی آئی ہے جو بزنس کانفیڈنس سروے بھی اس سے بہت زیادہ ممکن ہے, کرپشن کی وجہ سے بزنس کے اوپر اثرات آ رہے ہیں سر؟ بالکل آ رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ اوور آل میکرو اکنامک سچویشن بھی بری ہے, مگر ابھی جو لیٹسٹ سروے ہے کانفیڈنس لیول جو اینی وے بڑا لو تھا 17% تھا, اب -4% ہو گیا. اور آپ کبھی ملک ہوں گے جہاں مائنس پر جاتا ہے. نارملی بزنس کانفیڈنس اینی تھنگ بٹوین 40 to 70% ہوتا ہے نارمل ملکوں میں. ہمارے یہاں شروع کرتے ہوئے 17% تھا کچھ مہینے پہلے, اب جو ہے وہ -4 ہے. تو بزنس کانفیڈنس, اوور آل کنزیومر کانفیڈنس, ساری چیزیں جو ہیں بڑی لو ہے. اور اس کے کئی وجوہات ہیں, مگر یہ جو لوگوں کی پرسیپشن ہے وہ اتنی غلط نہیں ہے. پاکستان میں ایسنشلی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. اکاؤنٹیبلٹی اگر ہوتی بھی ہے تو وہ ایک پولیٹیکل وینڈیٹا کی طرف ہوتی ہے. تو استعمال کرتے ہیں جو بھی پاور میں ہوتے ہیں, اور جینوئن ٹرانسپیرنٹ اکاؤنٹیبلٹی اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے پاکستان میں. اچھا سر, بات یہ ہے کہ جیسے گورننگ دا ان گورنیبل کے اوپر بھی بہت ساری بات ہوئی, کوئی ادارے چل نہیں پائے, سرکاری ادارے نہیں چل سکے, غیر سرکاری ادارے نہیں چل سکے. آپ کے سامنے جن لوگوں نے اسکل پروڈیوس کرنی تھی یعنی کام کاج کے لوگوں کو بھیجنا تھا, قطر کے اندر 2 لاکھ لوگوں مانگے گئے تھے, وہاں پہ ہم تقریباً 45,000 لوگ نہیں بھیج سکے. ہمارے پاس اتنا انسکلڈ ورکر ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ جس طریقے سے اس سروے کے اندر بھی بات کی گئی کہ کانٹریکٹنگ اور جو ٹینڈرنگ ہے اس کے اندر بھی کرپشن ہے, اس کے اندر 17.4% کی کرپشن ہے. باقی جو پولیس کے اندر جو ہے وہ 41.4% کی کرپشن ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ جب اگر ہماری پولیس کے اندر اتنی کرپشن ہوگی تو ہمارے جو لوگ کیسے محفوظ رہیں گے؟ ایف آئی آر کا نظام نہیں صحیح ہوا, پولیسنگ کا نظام صحیح نہیں ہوا, اس سے پہلے بھی حکومتوں نے نہیں ٹھیک کر سکی. تو یہ سارا نظام آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلے میں آپ سے اسکل کے اوپر کمنٹ مانگتا ہوں اور پھر اس کے بعد مجھے جو ہے وہ لائک وائز آپ فرمائیے گا. اچھا, اسکل کے بارے میں کہوں گا کہ پاکستان میں کبھی اس پر دھیان ہی نہیں دیا ہے لوگوں نے کہ اسکل ہماری سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ایک ورک فورس ہے. اس پر تو بس استعمال ہوا ہے یہ جو اسکلڈ بھیجتے بھی ہم لوگ سعودی عربیہ اور قطر, وہاں انسکلڈ لوگ لیبل کر کے غلط سرٹیفکیشن کر کے, اسی لیے وہاں جو اگر ڈیمانڈ ہے نہیں فلفل ہوئی. اس پر تو خرچ ہی نہیں ہوا ہے. ٹینڈر لوگ کرتے رہتے ہیں, اس کے بارے میں بات کرتے رہتے ہیں, مگر اگین کبھی اس پر ٹھیک سے خرچ نہیں ہوا. جو پیسے الیکویٹ ہوئے ہیں وہ بھی کئی مرتبہ برباد ہو گئے, نہ کرپشن میں خرچ ہو گئے. تو آپ جائیے اسکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ, بڑے بڑے عمارت بندے ہوئے, مگر وہاں ٹھیک سے ٹیچرز نہیں ہے, کریکولم نہیں ہے, اکوپمنٹ نہیں ہے, اس لیے کہ پیسے جو ہے وہ کرپشن میں ختم ہو گئے. اور کرپشن میں ختم, کسی کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی تو وہ نظام چلتا رہتا ہے. تو یہ آپ کی پورا ڈھانچہ جو ہے اس میں کرپشن ایسا ہو گیا ہے کہ افیکٹولی کوئی چیز اب کام نہیں کر رہی ہے اس ملک سے.
ٹھیک ہے. اب سید جاوید حسن معاشیات ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ. پروگرام کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے, اتنی جلدی پروگرام جو ہے وہ اس کا ٹائم ختم ہو جائے. ڈاکٹر صاحب کے اس پروگرام میں صرف مسائل نہ بتائے جائیں بلکہ ان کا حل بھی بتایا جائے. کل دوبارہ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.